الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صلوات اللهم صل على محمد وعلى أشرف الأنبياء والمرسلين ورسولنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا بالخاص محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته المعصومين الطيبين الطاهرين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم إنما بريكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون صلوات الله محمد وعلى آله الكرامي کل اسی سورہ کی آیت کریمہ جو بازہ کی آیت نمبر پانچ جس میں وسیلے کا ذکر ہے اور اس میں سر سے گفتگو کی تھی اور قرآن و حدیث کی روشنی میں ہم اس انجام تک پہنچے تھے کہ وسیلہ محمد و آل محمد کو اللہ تعالیٰ نے بنا کر دنیا میں بھیجا اور بے شک رسول سے اللہ تعالیٰ کا قرب ہم حاصل کرتے ہیں. اسی سورہ میں یہ میں نے آج وحید بھائی اس میں کہہ رہا کہ میں نے اس کا نام ٹیبل فائیو لکھا ہے. ٹیبل فائیو وہ یاد ہے ہونے کے لیے کیونکہ سورہ مائدہ نمبر پانچ ہے قرآن اور آیت نمبر 55 ہے تو ٹیبل فائیو ہو گیا ہے جی ماشاءاللہ یہ نمبر پانچ تو یہ یاد رکھنے کے لیے ایک نشانی ہے کہ اس آیت کی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ انما بریکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. یقیناً تحقیق کہ تمہارے تین بندے ہیں ایک اللہ ایک اس کا رسول اور ایسے مومن جو نماز کو قائم کرتے ہیں اور حالت رکوع میں زکاۃ. اب ہمارے مفسرین جو ہیں بہت تفصیل جنہوں نے لکھی ہے قرآن شریف کی اور انہوں نے تفصیل لکھی سایہ کرنے پہ ہمارے شیعہ اور مولانا نے وجہ کہا کہ اس سے مراد حضرت علیہ السلام کے جو واقعہ مسجد میں پیش آیا سنانے کی ضرورت نہیں کہ آپ نے جو مفتی تھے فقیر کو دی تو اس وقت یہ آیت نازل ہوئی. واقعہ یہ ہوا کہ وہ فقیر جو تھا جا رہا تھا بڑا خوش رستے میں جناب سرور کائنات میں اور پوچھا کہ نہ چاروں کو کہ اللہ تعالیٰ نے طرف سے مجھے یہ انگوٹھی نہیں ملی ہے تو جب رسول نے انگوٹھی دیکھا تو یہ بڑی انگوٹھی قیمتی ہے کہ اس میں جانے کا یہ فلاں شخص نہیں ہو گیا. تو میں مختصر یہ عرض کرتا ہوں کہ کیونکہ مجھے اس آیت میں سے ولایت حضرت علی علیہ السلام نے ثابت کرنی اور نہ ولایت رسول ثابت کرنی اللہ تعالیٰ کی ولایت کیونکہ یہ تو ہو چکی ہے تو صحیح حکم ہے یہ اس میں تو کوئی گفتگو کی ضرورت نہیں. جو ثابت کرنے والی چیز ہے یا جو کچھ ایک اور ہے اپنا ایک دوسرے اینگل سے اس آیت پر آج دیکھیے پانچ دس منٹ کہ اللہ تعالیٰ ولی کا مطلب جو ہے کچھ لوگوں نے دیکھا ہے کہ حاکم اول الامر یعنی کہ جس کی اطاعت واجب ہو یعنی کہ اللہ تعالیٰ ہمارا ولی ہے حاکم ہے یعنی کہ حکم بالامر ہے یعنی کہ اللہ تعالیٰ کا جو بھی حکم ہوگا وہ ہمیں تسلیم کرنا پڑے گا اس میں مسو پیش نہیں ہے وہ اس کی اطاعت ہے ٹھیک ہے کیونکہ ہم نے اول الامر مان دیا ہے اپنا حاکم مان دیا ہے لہٰذا جو اللہ تعالیٰ کا حکم ہوگا اس میں کسی قسم کی کوئی وہ مصلحت یا بہانے بازی یا جو بھی آپ کہہ رہے ہیں وہ نہیں ہوگی وہ تسلیم کریں. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
जो कुछ आपकी जुबान मुबारक से निकलेगा वो हुक्म होगा हमारे लिए, उसकी अदात करना, उसकी तबाह करना तमाम मुसलमानों पर फर्ज है। इसी तरह ऐसे मोमिन जो नमाज को कायम करते हैं, हालत रकात में ज़कात देते हैं, उनका हुक्म जो है वो भी हम पर वाजिब है। अब यहाँ पर आकर मुसलमान जो है मतलब कि वो आपस में उनका इख्तलाफ हो जाता है, किसने ज़कात दी, किसने नहीं दी, किसने 36 मरतबा ड्रामा किया आयत पर नाज़िल हुआ, तो यहाँ पे आके वो इख्तलाफात हो गए। लेकिन मुझे उस तरफ जाना नहीं, लिहाजा मैं वो बात नहीं करता। मैं आपसे कल भी मैं गुजारिश कर रहा था, तो कोशिश किया करें वक्त मिलेगा तो इंटरनेट पे हर चीज़ मौजूद है, ज़रा शुगर के लिए रिलैक्स करने के लिए कोई किताब निकाल के ज़रूर पढ़ा करें। ख़ासतौर पर हमारे यंगस्टर्स हैं, उनको भी रिक्वेस्ट है कि आप वैसे कुछ बैठ रहे थे इंटरनेट से, तो आधा घंटा दिन में अगर 15 मिनट सर्च कर दिया करें, बहुत सारी किताबें हैं इंटरनेट से ऊपर, ज़रा अपना पढ़ लिया करें। इस तरह कुरान शरीफ है, आज कुरान शरीफ माशाल्लाह इंटरनेट पर बहुत सारी साइट्स पर आपको मिलेगा, तो उसका मुताला करें। और कुरान शरीफ के मुतल्लिक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है कि मुझे तीन घर पसंद है, मुझे तीन घर पसंद है, एक मुझे बैतुल्लाह पसंद है और एक मस्जिद नबी पसंद है और एक वो घर जहाँ पर कुरान की तलावत होती है। सुभान अल्लाह।